السلام علیکم دوستو، آج کی انفارمیشن ہے ہمارے روزے کے متعلق، روزے کے بارے میں لوگوں میں پائے جانے والے 19 غلط باتیں جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو دوستو، ان تمام باتوں کو آپ نے دوستوں میں شیئر کرنا ہے۔ تو دوستو، سب سے پہلے جو ہماری ہے پہلی غلط فہمی، اللہ